بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈس۔ بہت ہی زبردست جابس لے کے آیا ہوں جو کہ قطر، سعودی عربیہ اور دبئی کی بڑی مشہور معروف کمپنیوں کی طرف سے ہیں، اور ان کمپنیوں کو بہت سارے ورکرز جن میں ٹیکنیکل اور سیفٹی سپروائزر اور ڈرائیورز بہت سارے اور انجینئرز بہت سارے جو ہے ایسے اسٹاف کی ضرورت ہے، تو سیلس مین اور سپر سیلس مین، سپروائزر سیلس مین۔ تو ویڈیو میں آگے چل کے آپ کو ان کی ساری ڈیٹیلز بتانے والا ہوں۔ اس سے پہلے اگر آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کر لیجئے، کیونکہ میں ڈیلی آپ کے لیے 100% کینڈیڈ جابس لاتا ہوں۔ چلے میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں، یہ پہلا اشتہار ہے قطر کی طرف سے ہے، ٹیکنیشینس اور لیبر ٹیکنیشینس ہیلپر۔ باقی ڈیٹیلز آپ نے خود دیکھ لینی ہے۔ اگلا جو اشتہار ہے وہ ٹریلر ڈرائیورز کی طرف سے ہے، اس کے 22 فروری کو انٹرویو نہیں جا رہے ہیں۔ اگلا اشتہار جو ہے چائنا ارامکو کمپنی کی طرف سے ہے، ایکسیویٹر، بوم آپریٹر اور شاول آپریٹر، ٹریلر ڈرائیور۔ اوان ٹریٹر سینٹر پہ اس کے انٹرویو ہوں گے 26 کو اور 25 کو، 23 کو بھی ہونے جا رہے ہیں، آپ وہاں جا کے انٹرویو دے سکتے ہیں۔ یہ قطر کی طرف سے اشتہار ہے، گروپ سیکورٹی سسٹم سسٹس انٹرنیشنل پہ سیکورٹی گارڈ چاہیے، 5 فٹ 6 انچ کا دونوں چاہیے اور 37 بندہ چاہیے۔ انگلش بول چال میں مہارت ہونی چاہیے، اگر آپ انگلش اچھی جو ہے وہ بول سکتے ہیں تو آپ اپلائی کر سکتے ہیں، ادروائز آپ اپنا ٹائم ویسٹ مت کرنا، نہ ہی اپنا جو ہے وہ کرایہ ویسٹ کرنا۔ اگلا اشتہار ہم دکھا دیتے ہیں، ہاؤس کیپرز، یہ 5 سٹار اور 7 سٹار ہوٹلس میں کام کرنے کے لیے ہے۔ اگر آپ کے پاس ایکسپیرینس ہے 5 سٹار ہوٹل کا یا بھی کسی بھی عام ہوٹل کا ایکسپیرینس ہے تب بھی آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو کوئی اور انفارمیشن چاہیے تو آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں، یہ آپ کو انفارمیشن دے دیں گے۔ اور یہ اشتہار جو ہے وہ ٹیلی کمیونیکیشن کمپنی ہے، اس کی طرف سے ہے سیلز مین سلیکٹڈ ٹیلی کام ٹیکنیشین، تو 24, 25, 26 کو اس کے انٹرویو ہونے جا رہے ہیں، آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں، بہت اچھی جابس ہیں۔ سو یہ تھی جابس جو میں نے آپ ساتھ شیئر کر دی ہے۔ ویڈیو اچھی لگی تو لائک کر دیجیے گا، چینل کو سبسکرائب نہیں سبسکرائب ملتے ہیں ساتھ۔ اللہ حافظ۔